معاف عزاداری عیسائی محنت منظور و مقبول بانی مجلس سامعین دے مرحومین دے درجات عظیم عبادت ہے بلند آواز نال اچھی سلوات پڑھو بڑا لا حول ولا ایسی سلوات پڑھو اللہ گناہ معاف کر اچھی سلوات پڑھو ثواب وہ کریم اللہ وہ رحمان خالق مالک پہ فرمائندے ہیں میرا سونا بندہ میں اللہ نے تینو سونا ہی بنائے حسین بنائے تخیر تے اللہ نے مفت بنائے تیرے خاندان دے کسے فرد کو چار آنے میں اللہ نہیں منگے ایک دعا دے بدلے میں اللہ نے تک جہان وچ بھیجے کدا سوچائی بھی کیوں بھیجی غرض خلقت کیا ہے ریزن وجہ کیا ہے کیوں بھیجم غرض کیا ہے کس واسطے بھیجم اودی وجہ کیا نہ میں تیرے کو آوارا گردی واسطے بھیجے جو دل لکھی کر اس واسطے میں نہیں گئے نہ چوری فراڈ ڈاکے واسطے بھیجم
جو مرضی آکی کر نہ. مالک آدم ہے اللہ نے فقط تک اپنی عبادت واسطے بھیجا. تسا سر ہلاؤ میں سچ آکھے مالک بھی امر میں نے میں فقط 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 اپنی عبادت واسطے بھیجے. تو چنگی عبادت کرے سے میں خوش تھی سی. تو زمین تے میرا ذکر کرے سے میں ملائکہ ہی تیرا ناچے سی. تو زمین تے میرا تذکرہ کرے سے میں ملائکہ بھی تیری تعریف کرے سی. جی میں آکھاں اونج تو من و جی میں تو آکھسے اونج میں من. یہ ہون بولے ہو جی میں عبادت واسطے بھیجے فراڈ چوری وغیرہ وغیرہ واسطے نہیں بھی. جڑے مسلح عبادت تے آسیں میں خوش تھی ساں. جڑے خوش تھی ساں تے کوئی انعام دے ساں. اللہ انعام کیا دے سیں؟ مالکہ کے جنت اچ محل دے ساں. وطون دی میں شرط رکھیے او کو دے ساں جے دے دل وچ محبت علی ہو سی تنہیں محبت. صلوات پر محمد و آل محمد. مالک پہ فرمائے میں خوش تھی ساں. جڑے خوش تھی ساں تے کو جنت دا محل لے ساں. جنت او کو لے ساں جڑے دل وچ ولایت علی محبت علی علی نال مودت ہو سے اس تے جنت لے ساں. علی دے دشمن واسطے میں جنت نہیں بنائی علی دے نوکر واسطے بنائی. باقی امتحان ہے مومن دا بات ان کیتا امتحان ہے حیاتی ہوئی مومن دا. کہیں کو رزق زیادہ کہیں کو تھوڑا کہیں لسی نال سہری کیتی ہے کہیں چٹنی نال افطار چکیتی ہے کہیں دے اگو اٹھ کھانے کہیں دے اگو ڈا کھانے. ٹائم ہکو ہے مالک پیا دے زیادہ رزق لیتم زیادہ حساب ہے تھوڑا لیتم تھوڑا. رزق زیادہ لیتم. میں کوئی ایسا بندہ بھائی ناصر نہیں لٹھا حیاتی ہوئی بھی جڑا خوش ہو سب پریشان. زمینداراں کول گئے حال سنا ہوا کہ بس سی سفرے والے ہونے نکلن اسے ہونے اندرو بہ رہے ہیں. یہ حقیقت جیڑی گل میں پہ کرنا بندے دا ذہن منے تو بت بندے سر بھی ہلیں دن تے سبحان اللہ یا میں غلط نہیں پیا. کیونکہ شوبہ ایو جی ہے نا امیر تو امیر کول ہی وجنا ہے. جائیں امام حسین دی مجلس کراونی وجنا تے میں نگی ہم تو بھی لگے ویسی حالت ہکو جائیے سارا. میں سویڈن گیا ڈینمارک کو سویڈن اتھے میرے دوست آئے اندھے ہوتل دی افتتا آئے. میں آگے یہاں پاکستان ہی تیڑا امیر کونا ہوئے دولت بڑی ہوں آکے بس نے دعا کرو بنی بھدی یہ حقیقت. ہوتل ٹاپ دس افتتاح بچڑا دے زندگیوں بھی میں خود کی. میں کہو اے پاکستان نہیں تو ایڈا پیسہ تیرے کو لائی کونا کتو کی دیوں آگے بس دعا کر وڈے اوکھے ہیں بس لے. وزیر اعظم نواز شریف آخری عہدہ ہے پاکستان ایک پرائم منسٹر آف پاکستان نندر نہیں سکتا. زرداری ہے تو نواز تو زیادہ پریشان ہے عمران دوہاں تو اتوں ہیں پریشان ہے. جی میں چاہتا ہوں میں ڈھکیں دے کیوں نہیں پائے. یعنی کہ مطمئن میں دو بندے جتھن خدا دی قسم ہے جے اللہ دے گھر بیٹھے تھا تا خوش ہے جے حسین دے گھر بیٹھے تھا تا خوش. ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری
باقی سب جہان زمانہ ڈسٹرب ہے پریشان ہے پریشان ڈوبن دے مت ملے مالک بھی آدھے میں تے کو اپنی عبادت واسطے خلق کیتے فراڈ بدماشی واسطے خلق نہیں میں او دین دے حصے بنا کے تیلو بھیجن کہ جس جبر نہیں ایک ہوتے میں ایک بندہ افورڈ ایک چیز نہیں کر سکتا تو کا بندہ آکھے نہیں تو ان کر مالک آکھے ان میں نہیں آتا مسئلہ مثال لے سا نا ذرا وقت بچ ہوئے سی تو کو سمجھ جلدی آ سی دین اسلام وچ سختی کو نہیں انج نہ کرو بھائی دین اسلام وچ کہ بلا کوئی سختی نہیں پیار دا نام ہے دین محبت دا نام ہے اسلام جبر دا نام دین نہیں مسئلہ وضو کیتے مسلے تے آئے ہیں ترے رکعت نماز مغرب پڑھدا میں ارادہ کیتے اللہ اکبر آکھا گوڑے ڈکھن لگ گئے کریم اللہ نہ کھڑو سکدا جبر ہویا تو خالق آ کے کھڑو نہیں کھڑو سکتا نہ بہ کے پڑے اچھا بولے کرو میں زبان جو تھوڑا میک دا آواز کھولو میں میک کریم اللہ نہ کھڑو سکتا میرے گوڑے ڈکھ مالک آکھے بہ کے پڑے کریم اللہ اوکھا تینا خالق آکھا لیٹ کے بھی رن ہے کریم میں بہت پریشان ہاں خالق آکھا رو نہیں اشارے تو کریں دا من قبول میں کریں دا سمجھ آ رہی ہے نہیں یار صلوات پڑھو ماشاء توجہ ہے جناب اشارے تو کریں دا من شاباش مالک دے قبول میں ہوں اگلا جملہ ہے میں تھوڑا اتنا اوکھا صلاح دیو چھوڑوں یا پڑھوں انج انج تے میں قیامت تک نہ پڑھا زبان ہلاؤ پڑھوں یا چھوڑوں بس ٹھیک مالک بھی فرمائیں دے 11 مہینے اپنی مرضی نال کھا برداشت کرے دہاڑ چ 20 دفعہ کھا 50 دفعہ کھا 100 دفعہ کھا کھانے کھانے بیوش تھی وقت تلیاں ملن ہوش جو آوی وقت کھا میں منع نہ کرے سا کیوں پیا کھانے ایک مہینہ میں اللہ دی مرضی نال کھا بھوک نہ مریندا شڈول چینج کریں سویرے کھا تے وقت شام میں لکھا سہ جو دن سے تسبیح زہرا دا سوا تسبیح سیدہ تیرا گھر ڈیرے میں وہ ڈٹھا ہے میں آکے بندہ میری اکھ تو گزر ہویا ہے مہربانی 11 مہینے اپنی مرضی نال کھا ایک ماہ میں مالک دی مرضی بھوک نہ مریں سویرے کھا بادشاہ سہ جو گھن سے تسبیح سیدہ دا ثواب کتنا ثواب ہے ایک پوائنٹ بیان کرنا چاہنا لطف آسی جڑا مجلے سونا نہ آئے جڑا سونا نہ آئے نہ ذکر پاک اگ بھائی ناصر جی میں لطف آسی ہر دی گارنٹی نوٹ کی نہیں لے سکتا حضرت سلیمان بن داؤد دا تخت
ईरान जो शाम पिया वेंदे सतह समंदर दे करीब इतना नेड़े तख्त आए पानी दे जो पेर बंदा दे सिने थैन इंस जिन बोले बंदे ते इंसान ते जिनैत बोली वाह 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 सुलेमान बिन दाऊद क्या बात है तेरी शाहिदी क्या बात है तेरी हुकूमत दी ना अल्लाह पहले कहीं को दिती ना होने है ना क्यामत तक हो सी जद हर पास तारीफ थी मेरे लिखे अल्लाह के नबी थोड़ा जितना सीधा जो थिया नाजल जिब्राइल जिब्राइल नाजल होया बाजो हला क्या दे अल्लाह प्या दे जेड़ी शाही के सीधा थी बैठे हैं एक तस्वीर बतूल दा मोल नहीं تصویر سیدہ سلام اللہ علیہا دا مل نہیں مالک پیادے ساہ جو گنس نہیں تصویر سیدہ دا سلام دے میں جابر نہ ہوں میں ظلم نہیں کی تھی میں تے کو آنکھیں تے آنکھیں میں روزے نہ رکھ سکتا میں ڈاڈا بیمار ہوں میں کہے جدہ ٹھیک تھی میں تدن چلے اگر میں سخت ہوں آ تو میں آنکھا اڑی سہری کرتے تو کیوں روزہ نہیں رکھتا نہیں تا آنکھے میں مریض آن ایک بندہ مریض ہون دے ایک بن میں دے ڈھیر سارا فرق ایک وہ بندہ ہے جڑا ستاوی شابان کو ایڈمیٹ ہو میں دے ہسپٹلی عید علی رات ترہ نکلو ہے تے جڑا گھر وڑ دے کی بنی ہوا کہ بہونے ڈاکٹر آکے گھر لگا ہوا ان کو ٹھیک ہے چند دس گئے انہاں کہ جی ہمیں کسا ٹھیک ہے شیوال دا جو چند نظر آگئے وہ ٹھیک تھی یہ بھئی صورت ایک بندہ بیمار ہے حقیقتاً یہ بھئی ناصر بھئی صورت انہاں میں کسے کہا دے میں روزہ نہیں رکھا دے میں بیمار ہوں میں گڑا پتا ہے یا کوئی میں تک اچھا بھی اللہ تک صحت لے وہ کتا پتا ہے یا کوئی وہ تا مالک تا بہتر جان وہ تا ہر شہد پاور قدرت رکھ وہ مالک بھی فرمائے دے مہینہ میں پیکج رکھے رمضان اللہ تین علی و ولی اللہ پڑے تیرے تے کنسیشن ریعت لیتیم اے مہینہ میں جہنم دے دروازے لاک کر لیتیم جنت دے ہوئے خور اس جملے تو اتھائی روک کے جے تک مولا علی دا فرمان نہ سنے سان میں کو ضمیر ملامت کرے سی یارہ امام دا بابا پیا فرمائے دے ہار دے روزے تے بہ دا وضو میں علی کو بڑا پسند ہار دے روزے بہ سردی دی اخیر پانی مثل برف دے علی فرمائے دے میں وضو بیٹھا کریں دا ہوں میں کو بڑا پسند اگر دو جا فرمانی مولا دیں پڑھو کیا اصلا تو آنے کل اصلا ڈر ڈر کے پڑھ دیں تو آنے کل ایک مور جائی ہے بات بیر نکل گیا دے گھنٹا جو پڑھ سمان مٹین تھا کی اصلا ہی کنا تو آنکو آکھے مونج مٹین دے بیٹھے رو نا مونج دی گا لے نا مان بٹن دی گا لے اہل بیت دا فرمانے جڑا میں پڑھ دا پیاں ہون جائیں سر حلایا حسین دی قسم میں لکھ گن کے ویسان یا رہا امام دا بابا پیا فرمائے دے جڑا انہ دی ہمیں زندہ بھی ہے تے اللہ کو گناہ علی تختی صاف نہیں کرا سکا علی فرمائے دے بات باتے بھورے رمضان دے نیہا وچ زندہ بھی ہے ساہ بھی گندہ بھی دے اللہ کو لو اپنے گناہ معاف نہیں کرا سگا مولا فرمائے دن بھو رہے ہیں بدبخت بدنصیب یارہ مہینے اپنے مرضی نال کھا ایک مہینہ میں اللہ دی مرضی نال کھا میں جہنم دے دروازے بند کر دیتے ہیں
جنت دے بوئے کھول لیتے ہیں. میں علی ولی اللہ پڑھن والے واسطے انتظار بیٹھا کہ علی دمنن والا کیڑے ویلے میرے گھر آ کے آدھے میں کو میں معافی منگنا سیکنڈ تو پہلے میں گناہ معاف کر. سر نہ ہلو سر نہ جوانی نصیب ہوئی اللہ دے میں انتظار ہی چاہ میں گناہ تلی کرے دے سا. آ سہی میرے گھر کھلے گھر میرا بند نہیں میں اذان دے ذریعے تے کو سدے تو نہیں آیا. حی علی خیر العمل دی صدا تیرے کنا تے پئی اے سی چلدا پیو تے کمبل چ گتئی انا آکھے جاگدا پئی لکھوں میں آکھے نہ پیشی ہے تو پیش ہی نہیں آیا. میں آکھے دیگے راسی تو دیگے نہیں آیا. میں آکھے مغرب و عشاء آسی میں جو اللہ ہوں کہ تے کو اپنے گھر سڈیں دریا پانچ ٹائم تے نہیں آیا. یاد کر زیم تے زور دے کدا تیرا رزق بند کیتا تہاڈی آواز نہیں آئی اچھا بولو نا میں تیرا ٹکر بند نہیں کیتا میں تیرا رزق بند نہیں کیتا. اگر میں بھجا چھوڑا بے زمین اچ قدم نہ رکھے کتنا پیر ونج رکھ سا. اگر میں رزق بند کرنے ماں کتو خاص میں تو تیرا ٹکر بند نہیں تیرا رزق بند نہیں میں تیرے اتنا قریب ہاں کہ تیرے تصور اچ بھی کوئی میں ہر شے دیتی ہے وہ نہیں دیتی جڑی تیرے نقصان ہے تے 50 دفعہ جو منگی ہے میں نہیں دیتی. میں جاننا کیڑی شے نقصان ہے کیڑی شے میں اللہ ہو کے تے کو اپنے گھر مالک ہو کے میری مرضی تو بغیر نہ قدم چاہ سکتے ہیں نہ رکھ سکتے ہیں. اگر میرا ارادہ ہوئے آخری قدم ہے جہان کٹا تھی مجھے دوجہ قدم نہیں چاہ سکتے وہی آخری ہو جڑا میں تو میرے گھر نہیں آیا اتنا غرہ تھی گئی میں رزق بند تا نہیں کیتا میں ناراض تا نہ تھیا. اگر میں رس پوا کہیں دے بوئے تے ویسے اصل تیری میری لڑائی ٹھاندی نہیں تو میرے گھر نہ تو اپنے گھر مصلی بچھا میں اللہ تیرے گھر آنا واسطے. میں مالک تیرے گھر آمن واسطے میں لگا میں جابر نہ میں ظلم نہ ظلم تیرے اوپر نہیں کی تو آپ ہی ہو جے مہمان بیٹھے ہو عزت والے گھروں دے فرد بیٹھے اور میں حقیقت پہ یاد ہوں بڑے عزت والے گھروں دے فرد ہو مہمان بندے کو لاندے رہتے سائیں روٹی یا چاہ نہیں سائیں چاہ ہوں تو بتا رواج بن گئے تھنو میزبان پوچھتے پھکی مٹھی تو آپ پوچھتے ہو جان کے جو سر ہلاؤ میں کیویں زبان ہلواواں لیکن ضمیر جو ہے وہ تو گواہی دے سی نا بھی آدھا تو ٹھیک بیٹھے چلو اے بھی سچ ہے سائیں روٹی وہ آخر نا جی ہوں کھادی ہے جی شماری تو چاہ وہ آخر جی ضرور پیش مٹھی وہ آخر نہ پھکی کیوں وہ آخر مٹھا کھانے شوگر آئی تھی وہ آخر کچھ جی نہیں تو آخر واہ بھائی واہ تو چنگا دوست ہے میرے میں کو تو سال تھی گئے حرام سمجھا نا چینی کو میں تو پکی بتا پی کئے آنکھیں وہاں کے ڈاکٹر آنکھیں ڈاکٹر دی منے دے اللہ دی نہیں منے دے اچھا بولو نا زبان حالا بھی ڈاکٹر دی منی سال تھی گئے وہاں کے شوگر میں نہیں کھا دی شوگر استعمال نہیں کی تھی شکر استعمال ہی نہیں کی شوگر کھان دی بھائی کچھ نہیں تھوا کہ واہ بھائی واہ کیویں کچھ نہیں دین چمچ شہد دا چکھا میں تے لگی گئی 350 واہ بھائی تو چنگا میرا سجونے بھائی ہن 5000 روپیہ دوائیاں دا ایک اتھوں تو نہیں پتہ لاہور بندا ونجے تے 2000 ڈاکٹر دی فیس ہے 2000 3000 جڑے اچھے ڈاکٹر 3000 ایک 8 to 10000 ٹیسٹاں دا لگ ویندے اچھے ٹیسٹ اچھی لیبارٹی تو کراؤ تو 8 to 10000 روپیہ ہو گیا 14-15000 بھر کے وتی اوندی منی جائیں صحت دے منی اوندی نہیں منی
وہ کہ سائیں بھائی گولی سویرے کھانے میں مالک عادت ہو سی اگر میں گولی کھاون دیواں تو ٹھیک تھی سی نا جو میں نہ کھاون دیواں تو کی کرے سی نہیں سمجھے جڑے چپ کر گئے او بھی وہ جو نہ کھاون دے وے گولی تا وسیلہ ہے صحت تو دے کولے گولی صحت تا نہیں میڈیسن صحت تا نہیں او تا وسیلہ بن گئی ہے اودی رضا ہو سی تا اندر گولی ویسی وہ آگ سی تا بندہ گولی کھاسی اوندا ارادہ بن سی تا ٹھیک تھی سی نہیں تو بندے کروڑا روپے بھر کے امریکہ تے برطانیہ گئے صحت واسطے تو جے میں نے لاش ول لائیے وہ ٹھیک کیوں نہیں تھے یہ دوائی نال ٹھیک ہونا تو تھی وجہ نہ یہ مقصد ہے دوائی نال تو صحت کو نہیں ہوندی ارادے نال صحت اللہ دی نہیں منی ڈاکٹر دی منی شوگر چینی نہ بھی میں تو نہیں کھاندا میں تو جیونا چاہوں عادت او سی کریم 15,000 ہی بھرے منے دا ہونی جے دا سونا جسم دیتے ہوندی نہیں کریم اللہ روزے تے روح بڑا ہی بیماراں مالک کا جنا ٹھیک تھی میں تدن چلا استطاعت رکھ دیں تا حج تے احرام لہا کے جڑے اپنے لباس پیسے ایویں سمجھے میں شک میں مادر کو اج بہ کڑی آواز نہیں میں تیرے صغیرہ کبیرہ گناہاں تے لی کرے لس معاف کر کریم اللہ میں تا غریب جی بننا بجلی دا بل سر گن گئے ایک بجلی ہے کوئی نا اتو بل لے تارے کول کونی ویندی نا ہیں ویندی ہے نا بل کونے پہ لین دے بات کس دا بنے دے بجلی دا ہے کوئی نا کریم اللہ میں تو چھولے وچیں نا تے بالاں دیا پھر سے مسیں پوریاں تھی دے میں تو حج تے ناس کریم آکھے کوئی حرج نہیں نہیں پھردا نا پھردا ہے تا آ ہن ذرا ذہن حاضر رکھو تو بڑی جلدی سمجھ آوے سا نماز دو سالاں دی چک گئے دو سالاں دے روزے رہ گئے استطاعت رکھدا تے حج تے نہیں منج سگا کلو نفس ذائقت الموت بندہ مر گئے نو تک دفنے ضلع بکھر والا مت اے سمجھو نو تک ضلع بکھر مانا جامپور کراچی برطانیہ سکاٹلینڈ دنیا دے جس کونے وچ غسل و کفن و دفن ہو گئے اساں دعا منگیے میرا اللہ ان گناہ معاف فرما مہربانی کر کریم ہے تیرا مہمان ہے خالق آکھا تو جو میرا مہمان ہے تے علی کو منئی کے یاد کرے سے تو کہندا مہمان ہے بڑی آواز اچھا بولوں مجھے ثواب علی کو منئی مصطفیٰ کو منئی میں اللہ تے ایمان رکھے کے یاد کرے سے کیڑے کریم دا تو مہمان تھی نماز روزے دا سوال میں قبر اچ نہ کرے سا میں قیامت والے دی کرے سا اس پیش نماز تو گھن کے لگے وجو نجف تک ایویں مسئلے جے میں سمجھیندا بیٹھا دو سالاں دی نمازاں رہ گئیاں دو سال دے روزے رہ گئے استطاعت رکھدا تے حج تے جڑدا رہ گئے حج رہ گئی نمازاں رہ گئیاں روزے رہ گئے اللہ موت چ دتی اے کریم آکھے آندو میں تے دو سال دے روزے تے نمازاں دی سزا دیواں مہینے دے بعد تیرے پتر پیش نماز نال طے کر کے تیرے روزے تے تیری نمازاں دی اجرت چلے وین او نمازاں شروع کرے دو مہینہ تو بعد میں آندو تے کو سزا دیواں میرے عدل فرق نماز روزے دا سوال بلکہ ان سمجھاواں جو وقت بچ ونجے جس چیز دی قضا ولدی اون دا حساب اللہ دے میں قیامت والے دین کرے سی جس چیز دی قضا نہیں ولدی
ਉਹਦਾ ਹਿੱਸਾ ਵਾਲੋ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਕਬਰ ਚ ਕਰੇ ਸਾਂ। ਮਾਲਿਕਾ ਦੇ ਨਮਾਜ਼ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਕਿਆਮਤ ਅਲੀ ਕਰੇ ਸਾਂ, ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਕਬਰ ਚ ਕਰੇ ਸਾਂ। ਮੈਂ ਉਠਾ ਕੇ ਪੁੱਛਾਂ ਹੁਣ ਦੱਸਾਂ ਇਮਾਮ ਕਿਹੜੇ। ਬਸ ਉੱਥੇ ਇਹ ਰਿਵਾਜ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜਦੋਂ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਿਕਲਣ ਦਿਓ, ਅਗਲੀ ਬੁੱਧ ਮੈਂ ਆਵੇ ਸਾਂ। ਇਹ ਖਾਤਾ ਤਾਂ ਉਹ ਕੋਈ ਨਾਰਾਜ਼ ਤੇ ਬੈਠੇ ਵੇ ਤਾਂ ਮੁਕਾਉਂ ਉਤਰੇ ਜ਼ਾਕਰ ਬੈਠੇ ਨਾ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੱਥ ਬਦਲ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਗਰਮੀ ਖਾਂਦੀ ਏ, ਮੈਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਬੱਚੜੇ ਮੈਂ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹਨ ਦਿਓ, ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਪੜ੍ਹੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰਾਂ ਸਹਿਰੀ ਤੱਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਲ ਨਿਕਲਣ ਡੇ ਹੁਣ। ਤੁਸੀਂ ਸਿਰ ਹਲੈਂਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਵਧੈਂਦਾ, ਸਾਡੇ ਕਾ ਕਿਹੜਾ ਜਿੱਤਦੇ ਅਤੇ ਕਿਹੜਾ ਹਾਰਦੇ। ਜ਼ਿੱਦ ਤਾਂ ਅੱਜ ਜ਼ਿੱਦ ਸਹੀ, ਇੱਕ ਐਸੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਜੋ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਗੁਨਾਹ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਜਨ ਨਮਾਜ਼ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਸਵਾਲ, ਕਿਆਮਤ ਅਲੀ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਕਬਰ ਚ ਕਰੇ ਸਾਂ, ਫਰੂ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਕਿਆਮਤ ਅਲੀ ਪੁੱਛਾਂ, ਅਸੂਲ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਕਬਰ ਪੁੱਛਾਂ। ਸਮਝ ਆਈਏ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਵੀ ਆ ਫਰਮਾਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈ, ਪੜ੍ਹਦੀ ਪੜ੍ਹਦੀ ਯਾਦ ਇਵੇਂ ਯਾਦ ਆ ਗਈ। ਲੁਤਫਾ ਸੀ ਜਾਂਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ, ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਪੈ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਘਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਔਲਾਦ ਕੋ ਦੇ। ਨਹੀਂ ਸਮਝ? ਦੇਖੋ ਸਾਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਈ ਗੁਜ਼ਰਦੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਹੈ ਸ਼ੀਆ ਕੌਮ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਦੇ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਮਾਣੇ ਦੇ। ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ, ਅਲੀ ਪੈ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਘਰ ਦਾ ਭਾਈ ਨਾਸਿਰ ਮਾਹੌਲ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ, ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਪੈ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੀ ਔਲਾਦ ਕੋ ਦੇਖੋ, ਫੌਰਨ ਪਤਾ ਲੱਗਵੇ ਸੀ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਬਕ ਦੇਵਣ ਵਾਲੀ ਮਾਂ ਕੈਸੀ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਰਹਿੰਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਂ ਕੋਲ। ਹੁਣ ਉਹ ਮਾਵਾਂ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾਦੇ ਅਲੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੁੱਧ ਪੀ ਲੈਂਦੀਆਂ, ਉਹ ਆਦੀਆਂ ਮਾਮਾ ਆਇਆ ਬੈਠੇ ਕਲਮਾ ਸੁਣਾ, ਚਾਚਾ ਬੈਠੇ ਅਸੂਲ ਫਰੂ ਸੁਣਾ, ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਦਿਨ ਵਨ ਟੂ ਸੁਣਾ। ਇਹ ਹਕੀਕਤ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਿਲਾਵਣ ਵਾਸਤੇ ਗੱਲਾਂ, ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਮਿਆਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਸਾਵਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਗੱਲ ਹੀ ਜੋ ਇਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਕਰੇ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਮੀਰ ਕੋਲ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ ਮੈਂ ਗੱਲ ਤੱਕ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਹਾਲਤ ਹੀ ਕੋਈ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਮੈਂ ਹਕੀਕਤ ਵੀ ਆਦਾ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰ, ਹਾਲਤ ਹੀ ਕੋਈ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮਾਂ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਕੋਈ, ਫੀਡਰ ਦੇ ਬਾਲ ਵੀ ਅਪਲਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫੀਡਰ ਦੇ, ਜੇ ਕੋਈ 12 ਸਾਲ ਫੀਡਰ ਮਿਲੇ ਉਹ ਪੁੱਛਣਾ ਤੇ ਹੇ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ, ਉਹ ਹੇ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਦੁੱਧ ਪੀ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਦੇ ਅਲੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਬਕ ਦੇਂਦੀ ਹੈ, ਚਾਚਾ ਆਇਆ ਬੈਠੇ ਅਲਹਮ ਸੁਣਾ, ਨਾਨਾ ਆਇਆ ਬੈਠੇ ਕੁਲ ਸੁਣਾ, ਦਾਦਾ ਆਇਆ ਬੈਠੇ ਨਮਾਜ਼ ਸੁਣਾ, ਹੁਣ ਕਿ ਆਦੀਆਂ ਚਾਚਾ ਆਇਆ ਬੈਠੇ ਵਨ ਟੂ ਸੁਣਾ, ਪ੍ਰੈਪੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜੀ, ਐਜੂਕੇਟਰ ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜੀ, ਉਹ ਪੁੱਛਣਾ ਤੇ ਅਲੀ ਦੇ ਮੁਤਲ ਸਬਕ ਡੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛੇ, ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਵਕਤ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮਾਂ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬੜੀ ਹੈ ਜੋ ਮਾਂ ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਰਹੇ। ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲ ਇੱਕ ਨੌਕਰ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੌਲਾ ਪਿਓ ਅਤੇ ਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹਤਰਾਮ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ, ਮਾਂ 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 ਚਾਰ ਦਫ਼ਾ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਬਾਪ, ਜਦ ਇਨ ਕਰ ਛੋੜੇ ਜੰਨਤ ਪਿਓ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤਲੇ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤਲੇ। ਇਹਤਰਾਮ ਹੈ ਵਾਲਦੈਨ ਹੈ, ਰਿਸਪੈਕਟ ਹੈ ਮਾਂ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਉਹ ਮਾਂ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ, ਉਹ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲੀ ਮਾਂ ਦਫਨ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਕਬਰ।
اللہ نے ایک اتنا عظیم رشتہ بنایا جاتا نام آئے میں لفظت بیان ہی نہیں کر سکتا. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ قرآن گنا میں جامع مسجد تے کو نیان ون واسطے تیار ہاں. ہر رشتے دی ہر دے ماں تے پیو دی حد دی کو ماں ماں ہے سبحان اللہ ماں ماں ہے. رشتہ ایسا ہے بیٹھے امیر المومنین پہ فرمیندن جائے گھر دا ماحول چیک کرنا ہوئے ہوں دی اولاد ہوں چھیویں امام دا فرمان پڑھا چاہتا خدا دی قسم ہے ناصر بھائی میں دا ہاں ڈکسی جائے ہون سر ہلایا جائے ہون سر ہلایا میں دا سیسا اس بندے سر ہلائے ایدی صحت وستے دعا مانگو. چھیواں امام پیا فرمیندے اللہ اگر رحمت نیمے یا اللہ نعمت دیتی ہے یا اللہ دھی عطا کرے یا پتر عطا کرے. امام پیا فرمیندے ایڈے سونے سونے نام رکھائے مذہب پوچھن دی لوڑ نہ پاؤ. چھن دی ضرورت ہی نہ پوے معصوم فرماتے ہیں اے سونے سونے نام سارا دی حیاتی ہوئے مصطفیٰ دا صدقہ سارا دے بچوں دی زندگی ہوئے مرتضیٰ دا صدقہ مولا نوازی بناوے بطول دا صدقہ. اے درس امام حسین علیہ السلام ہوں جہیا ساری مجلسیں واہ واہ تک محدود ہو نوت کی جو اٹھے ہوں جی بان دیتے ہیں اجا جتی پہنتے ہوا تھا آ مہربانی جو بند پڑے مجھے لبدا ہی نہ یہ ہوں معیار ہے مجلس اللہ جانے اصا کڈے پہ وجنا وجنا کڈے آ وہدے کڈے پہ حالات کیسے بن چکے ہیں زمانہ مخالف اپنے مخالف غیر مخالف بڑے ڈسٹرب ہیں پریشان ہیں. اصل ایک سیدھا رستہ ہی اپنایا ہے مگر آدھے جو لمے میں لگا ہوئے گوبے لگا ہوئے کوئی اٹھی ہے وہ آدھے جی علی کو ودھائی وہدے ہیں ودھائی وہدے ہیں ودھائی وہدے ہیں ودھائی میں پوری دنیا پڑھے میں کو تو کوئی ہو جا نہیں ملا جائے ودھایا ہو ودھایا ہو کیشے ودھائی اللہ منے نے مشرق بننے ہیں نبی منے نے کافر بننے ہیں چبا لاس علی کو امام بننا ہے. او خدا تے کو حق سمجھاوے اسد علی کو امام بننا ہے اللہ منے نے تو مشرق بننا ہے. اچھا دیکھو تھوڑا دماغ ہے نا یہ کس واسطے اللہ دیتے ہے جو دل آ کے آخی رکھ جو بندہ سوچے ہی صحیح ہوں یہ مالک رکھے کھوپڑی بڑی ٹف سخت جی اندر بھی اللہ دماغ رکھے بھی ہلے نہیں کنا کنا دباتی حل وہد یہ سمجھ آئی بھی اللہ ارادہ رکھے بھی شودے دا دماغ ہلے نہیں مضبوط کر کے کھوپڑی فٹ کیتا باتی کنا کنا دے حل وہد اگر صحیح ودھائی کھڑوتے نہیں نہ ذاکر اٹھی دین تے ودھائی وہد کہ ودھائے ہو پاگل علی کو سب کچھ اسا آپ گل کرے میں مصروف ترین بندہ خدا دی قسم میں چھ ضلع روز پھر دیں تے کو کلنا چ بندہ لب پیے میں کو برطانیہ تک نہیں لگتا جائے علی ودھایا جو ہے تے کیسے ودھائی یا سارے کو اتھرائز کے ہیں ودھاون یا اختیارات کے ہیں ودھاون کیسے ودھائی اسا علی کو اللہ منتا ہے تمہارا دماغ ہے نا اور میں کو اگر کوئی بندہ آکھے جی تو سمانے آن دے تو پایا وے تے ظہیر فون دو دے تو شکایت بیٹھا کریں دا اور میں نا دماغ کوئی نہیں میں گڑی پیچھا موڑا چا سوچا نہیں بھی چھتری فون تکیتس کتا ہے بھی افطار کس نال کرے سو
سالن ہوئے، دال ہوئے، روٹی ہوئے، کیشے خاصو حاجی سر، میرا دماغ کوئی نہیں، میں پچھے گدی موڑا چاہے ٹھیک ہے آدھا جو پی چپل آتا ہے کچھ آدھا علی کو ودھین دیں، تیرا دماغ کوئی نہیں بھی ودھین دیں جو انتا کیشے ودھائی ہو جی علی کو اسا اللہ منو دا علی کیڑے اللہ کو جھوکے آدھا سبحان رب جلال آلہ وبحام علی کیڑے اللہ کو اصل تیدا جرم نئے گن دے تیکو علی پچدا نہیں تھی تیکو علی برداشت نہیں تھی تیکو علی دے اختیارات پچدے نہیں تھی اچھا یہ ہوں جڑے کو الیکشن آ گئی ہے سی انشاءاللہ تھی ویسے امید بڑی ہے وہ تھی ویسے پنجی یا چھبی جولائی کو بولے کو سی انشاءاللہ تو آنا ہلکا جو یہ آخر کوئی تو اٹھیں دے اسے میں کو نہیں پتا لگاری اٹھیں دیں کھوسے اٹھیں دیں دریشک اٹھیں دیں میں کو نہیں پتا حقیقت میرے گی نہیں کیوں سانا ہلکے نہیں سا کو بکھر دا پتا ہے دیر غازی خان راجن پور جام پور فاضل پور دا تو حق پتا ہے کون اٹھیں دے کیڑا اٹھیں دے کہ کو وارڈ لیں دے کیڑا جت دے کیڑا نہیں جت دا کیڑا ہر دے تو حق پتا ہے شخصی وارڈ کتنے ہیں گروپ دا وارڈ کتنے ہیں پی پی دا وارڈ کتنے ہیں نون دا کتنے ہیں پی ٹی آئی تک کتنے تو حق پتہ ہے ساکو نہیں پتا ہوں اصل مثال طور پہ ضلع کارخان کھوسا بن وید لگاریاں چک بن وید دریشک چ بن وید بت اصا وین خان ساری مدد کر ایک جو چھتری دفاع کی مدد کر اتنا تو اللہ یاد نہیں آیا جڑا سر ہلے سی میں ان کو وہاں بھی سمجھے سا اے یاد رکھ بیتے جو ذوالفقار خان کھوسے کو آکھے میری مدد کر اتھت تک اللہ یاد نہیں آئے لگاریاں کون بیٹھے میری مدد کر اتھت تک اللہ یاد نہیں آئے تے میں یا علی مدد مانے جو آکھے چھاتی چمجھ لگے سدھا تھی تک علی پچدا نہیں پیا اثر علی پچدا آؤ میں بھائی ناصر جی میں اللہ حیاتی کریم مشہد بیٹھا آمی مشہد مولانا انیس صاحب ہن کروڑ دے حافظ حسنین دے شاگرد میں لے اچھے سارے پیارے دوست نے علاقے جو سارے دن مشہد بچے میرے نال ہوئے تو ناشتہ گن کیا ہے میں ہوں کو آکھا مکہ مولی صاحب سیدی ہیں ڈاڈے دی کیو جی گل سنا جو روٹی ہضم تھی وے اوہ کہ حاجی صاحب چلو موضوع چھڑ جو پیے اوہ کہ مدینے جیڑا بال جمعیا اوندا پیو چاہ کے نبی کول گھن ویندا این دے متعلق ذرا وضاحت فرماؤ سر نہیں ہلاوڑا اندے متعلق ذرا وضاحت فرماؤ بچہ کیسے میں اتنا ذہین مسئلے اشارے نبی مسکرا کے فرما میں نہ چو رستے تے ون کھڑو پرواسی میں نہ بھرا علی ایکو کریں این اندے کو پچھے جڑی ہستی آندی پہیے جان دے جو این کرے تا پالے این کرے کاتھتے مارے حرامی نہ مارے سمجھ آ رہی ہے گزارے دے جانے ترے چیزاں زندگی وچ نہیں چھوڑنیاں نماز نہ چھوڑیں ولایت علی نہ چھوڑیں غریب دی عزاداری نہ چھوڑیں امام حسین دی ماتمداری نہ چھوڑیں جمعہ دلیئیں پیشی دا ٹائم میسا میں تمار علی دے کن چاکھا شہر دے باروں دھیاں آ گئی
ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਬਹਿਰ ਦੀਆਂ ਆ ਗਈ। ਅਲੀ ਘੋੜੇ ਤੇ ਚੜੇ, ਨੌਕਰ ਕੋ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿਓ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬੰਦ ਕਰ, ਦੁਕਾਨਾਂ ਬੰਦ ਹੋਵੇਂ, ਕੋਈ ਜਨੋ ਮਰਦ ਔਰਤ ਬੱਚੀ ਬੱਚਾ ਬੈਰ ਨਾ ਆਵੇ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਲਾਕ ਕਰ ਦਿਓ ਹੁਕਮੇ ਸਾਨੀ ਤੱਕ, ਅਲੀ ਦੇ ਦੂਜੇ ਹੁਕਮ ਤੱਕ। ਅਲੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਬਹਿਰ ਆਏ, ਕਤਾਰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਘੋੜੇ ਦੀ ਵਾਗ ਪਕੜੀ, ਬਤੂਲ ਦਾ ਹਾਕਮ ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਲੱਥਾ, ਮਾਣਿਆ ਲਿਓ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਅਲੀ ਵੱਖਰਾ ਖਿਲ ਗਏ ਅਤੇ ਠੱਡਾ ਸਾਹ ਭਰ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਹੜੇ ਮਾਮਲ 'ਚ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਬਾਬਾ ਪਹਿਲੇ ਮਾਮਲ 'ਚ ਬੈਠੀ, ਦੇਖੇ ਮੈਨੂੰ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਮਹਮਲ ਦਾ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨੀ ਪਰਦਾ ਹਟਾਇਆ, ਧੀ ਸਰ ਝੁਕਾਇਆ, ਅਲੀ ਹੱਥ ਰੱਖਾ, ਪਹਿਲਾ ਜੁਮਲਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਥੱਕ ਤਾਂ ਪਈ ਉਸ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਿਵੇਂ ਆਤਾ ਆਏ ਹਾਏ ਤਾਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਥੱਕ ਤਾਂ ਪਈ ਉਸੇ, ਠੰਡਾ ਸਾਹ ਵਰ ਗਿਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਜੋ ਹਾਂ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਆਈਆਂ ਥੱਕ ਡਾਢੇ ਪਏ। ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕਦਾਂ ਏਡਾ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਨਾ, ਇੱਕ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰੇ ਸਾ ਮਾਣੇ ਵਾਲੇ, ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰਾ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਹਾਂ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਧੀਆਂ ਤੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਜਿਸ ਮਹਮਲ 'ਚ ਉਮਲ ਮਸਾਹ ਬੈਠੀ ਆਈ, ਉਹਦੀ ਮਹਾਰ ਅਲੀ ਚਾਹ ਕੇ ਆਪਣੀ ਕਮਰ ਨਾਲ ਬੱਤੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਪੁੱਤਰ ਦੇਖ ਕੇ ਆ ਦਿਨ ਬਾਬਾ ਸਜਵਾਏ ਖੜੇ ਹੈ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਮੰਨਤ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਧੀ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਨਾ ਮਹਾਰ ਸਵਾਰੀ ਦੀ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਆਓ ਉੱਠ ਉੱਠੇ ਬੱਚਣਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹ ਵੀ ਪਹਿਲਾ ਚੌਕ ਆਇਆ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਹੰਝੂ ਕੱਢੀ। ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਜ਼ੈਨਬ ਜ਼ਰਾ ਪਰਦਾ ਹਟਾ, ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਨਾ ਇਹ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦਾ ਮਹੱਲ ਹੈ, ਵੱਧ ਚੰਦ ਕਦਮ ਚੈਨ। ਜ਼ੈਨਬ ਖੱਬੇ ਦੇਖ ਈਸਾਈਆਂ ਦਾ ਮਹੱਲ ਹੈ, ਮਰ ਵੰਜਾ ਮਾਣੇ ਵਾਲੇ ਜੁਮਲਾ ਨੋਦਕੀ ਨਾਲ ਪੜਿਆ, ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਚੌਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਆਏ ਮਹਾਰ ਛੁੱਟ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨਾ ਮੇਰੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੀਆਂ ਦੀਆਂ ਪਰਦੇ ਹਟਾਓ, ਗੌਰ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕੂਫਾ ਦਾ ਸਦਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਆਰਡਰ ਨਾਲ ਦੁਕਾਨਾਂ ਬੰਦ ਹਨ, ਦੀ ਕੋਈ ਥਾਂ ਇਹਦਾ ਰਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਕਈ ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਰਹੇ। ਬਾਬਾ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਕਰੀਆਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਥੀ ਹਾਂ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਮਤਲਬ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਤੇ ਬੇਰਾਵਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਆਉਣਾ ਕਿ ਹੁਣ ਰੁਨੇ ਹੋ ਇੱਜ਼ਤ ਇਹਤਰਾਮ ਨਾਲ ਅਲੀ ਘਰ ਗਿਨਾ ਹੈ। ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਛੰਨ ਛੜ ਪਿਆ, ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਸਦਾ ਹਸਨਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਪੰਜ ਰੋਜ਼ੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਰੱਖ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਸੈਨ, ਪੰਜ ਰੋਜ਼ੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਰੱਖ ਦੱਸ। ਜ਼ੈਨਬ ਪੰਜ ਰੋਜ਼ੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਰੱਖ ਬਈ ਨਾ ਸਿਰ ਪੰਦਰਾਂ ਥੀ ਗਏ, ਪੰਦਰਾਂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਅਲੀ ਚੁੱਪ ਕੀਤੀ, ਕੰਡ ਵਾਲੇ ਪਾਸੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਗਰੀਬ ਦੀ ਜਵਾਨ। ਅਲੀ ਪਿੱਛਾ ਮੁੜ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਠਹਿ ਤਾਂ ਕਲਸੋਂ ਹੱਥ ਬੱਧੀ ਬੈਠੀ, ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਹੀ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਦੀ ਹਾਂ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਰੋ ਨਹੀਂ, ਕੁਝ ਰੋਜ਼ੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਰੱਖ ਸਕੀ।
صاحب منتہی عالمی روایت لکھی ہے کہ 18 دی افطار، 19 دی صبح دی سحری بی بی کلثوم آدی بابے میرے گھر کی سحری کر کے علی امامہ رکھے، ابا مونڈیاں تے رکھی، ایک جملہ حیاتی ہوئی بچنا دی سامنے آ گئے، ہن ڈک لگسی جائیں ماتمی ہے نہ کیتی، بطول دی قسم ہے مانے کے ڈک گن کے ویسا سیدوں تے ہو یقین کرے سد کے ونجا، چند قدم علی چین قدماں دی آہٹ آئی، علی پچھا جو مڑ کے ڈٹھے تا جناب کلثوم میں علی فرمائے میری عزت علی دی ہنے تا تے کو مل کے آیا، کیوں آئی ہے؟ آدی میں نہ آئی، میں کو گھن نہ آئی، کون تیری دھی زینب ہے کر چھوڑو، علی فرمائے در خیر دے کلثوم آدی باما تو زبیر قدر رکھے میں نے اگو آدھ بار کے آدھی گل ضروری کرنی ہے باما نار سامنے کرا میں نے شرم اما دی کان دو لگن کے باما نار گل کرے دی کلثوم آج اما ہے کوئی نا تو اگے کھڑو میں امیر باما نار گل کرنی ہے آم آدمی آؤ کیوں شرما کے بیٹھ رو دے علی فرمیدن بول نہ زینب سر جھکا کے بھیا دیے بابا میری حسرتی میں آئی آج سویرے دی نماز کٹھے گھر رپڑوں علی فرمیدن کیوں آ دیے خواب رٹھا مما دے وار کھلے ہو اے ہونر میں ہو شمان شمان بسم اللہ حیات اما دیوال کھلے ہوئے علی فرمائے نے نہیں میری عزت علی دھی اور میری عزت والی شرم و حیاواں والی بیٹا میں مسجد ضرور وجنا ٹھیک ہے باب زینب روندی اگے ٹرائیے اجرے چاہ کے عبادت مسلے بہ رہی قطار پتنا دے نال ٹریے ذرا غور نال لفظ کو پہلے سمجھائے اور سنائے علی رک گئے فرمائیں میرے لائک بیٹے میرے نال نہیں آونا جماعت ہوندی ہے اذان تو بعد ہن میرے نال نہیں وجنا تو سا جماعت دے ٹائم مسجد وچ جانا ٹھیک ہے بابا جماعت اسی اذان تو بعد اذان تو بعد تر ہو گئے ٹھیک ہے بالکل سو ما دیے میں ڈے دکھنیا میں اپنے بابے کو وہدا سفید رنگ دیا بدکا رکھی ہوئی ہیں وہ دوڑی انہاں چنجا نال علی دی ابا پک وت انہاں پر کھولن زمین تے مارن میرا بابا رون لگ دیا دیے میں تیز سر کے پوچھے بابا کیوں روندے ہو فرمائے پرندے آ دین مسجد نہ واہ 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 مسجد نمان لیکن بیٹا میں منجنا ضرور علی مولا مسجد آئین عبد الرحمن بن مرجان اے حرام زادہ سب فیچ اپٹھا لیٹ ہویا میرے دیکھیں علی مولا پیر دی ٹھوکر مار پر میں نے اٹھا انسان وان سمید ہے شیطان وان نسم اٹھ نماز دا وقت قریبے تو اپنا کام کر میں علی اپنا میں نو گھنٹے تو اتے ہو گئے پڑھ دے یقین کرائے ہون جائیں قدر نہ کیتی لکھ گن کے ویسا جڑا علی قاتل کو بے نماز نہیں دیکھ سکتا وہ نوکر کو قدم برداشت کرتا سمجھ آئیے میں کیا آخر جڑا علی اپنے قاتل کو بے نماز نہیں دیکھ سکتا وفادار نوکر کو قدم برداشت علی گلدستہ اذان تھے علی پہلی دفعہ فرمائے اللہ اکبر زمین ہلی ہائے کر چھوڑ جان عمل مو
سین دنا ہے. علی بھائی ناصر دوسری دفعہ فرمائے اللہ اکبر. زینب کلشوب دے گل لگ کے آ دی اج بابا کی ہو جائے اللہ نے دے رو دے جوانی نصیب ہوئی میرے سونا جڑے علی چوتھی دفعہ کہنا اللہ اکبر دوے دھیاں علی دی موت تے ماتم کیتا ہے کلشوب دے کے آ دی سمجھ نہیں لگدی معلوم ہوندے اج بابا دی آخری آواز. علی مولا اذان مکائیے دو رکعت نماز نوافلہ علی شروع کی دوسری رکعت دا پہلا سجدہ. ہن مردے ہو تو مر جاؤ میں کیویں لکاواں علی مولا دے منہ چوں نکلے سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ حرامی تھمبے نال لکا کھڑو تھا یہ ظلم دا وار جو کیتا ہے علی دے سر دے دو حصے ہوئے مصلی خون نال رنگین ہوئے جبریل تاج لہائے کوفہ دے اُتے چکر لا کے آتے لوگا او زینب دا بابا مر گیا. مومنا و امیر مارا گیا مومنا دا امیر قتل ہو گیا. میں ڈرتا کھڑا میں گھوموں مسائب دے بھائی ناصر دکھاں دی قسم ہے میں ڈردا کھڑوتا میرے 31 سال دا تجربہ جو پڑھدا تے ماتمی برداشت نہ کرے سن اشارہ میں کرنا ہے تے ماتم حیاتی ہوے ماتمی کرنا ہے یقین کرے فضا دی جڑے زینب دے کناں تے آواز ہے نا جو امیر قتل ہو گئے ادی اے دی والی پوری اے چادر میں جڑے دی ہے حسن دے بوئے تے نہیں آئی حسین دے دروازے تے نہیں آئی عباس دے بوئے تے ادرک کیا دیے میرا میرا بابا میرا. جناب عباس مصلی چھوڑ دیتے دوڑ کے دروازے والے پاس جن غازی آدھے جڑے چند قدم در دورا پشت والے پاسو یعنی کنڈ والے پاسو قدماں دی آہٹ ہوئی میں دیکھ سکتا روش غازی آدھے میں رک کے جو ڈٹھے تو دھیاں علی دیاں برکے آدیاں کرے غازی سین دے پیراں تے ہاتھ رکھ کے آدھے منت کرے نا میرے جی دے مہر نا کتھو آوین مدینے والے سردار قطار بچڑا دی مسجد چاہیے مصلی خون نال رنگین ہے علی دے سر دے دو حصے ہو چکے ہیں حسن امیر مٹی چاہیے مسجد دی بھائی ناصر زخم تے رکھیے زندگی ہوئی بچڑا دی اتوں امیر پٹی بتیے علی آدن حسن ہے جیا فرمین نب ویسی دیر پہ تھی دیے پہلے جماعت کرا کیڑی پیاری ہے نماز علی دے علی دے پہلے نماز پڑھا نماز امیر جماعت کرے ایک اشارہ ہے دکھ لگ سی بطول دی قسم ہے جے ماتمی ہے نہ کیتی سلام تو بعد عباس امامہ لہائے علی دے قدماں تے رکھ کے آدے ناراض نہ تھی وے میں کو قاتل دا نا دسا دھیاں بوہے تے آئیاں واہ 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 اے ہن رنے او استاد میں کو قاتل دا نا دسا دھیاں بوہے تے آوے صدکے ونجا صدکے دارین قربان کرا مولا تواڈے دکھاں توں تکلیف دید میرے پاس میں روح نال مجلس کھڑا تے میری چھیویں مجلس ہے پنجویں چھیویں میں روح نال امام حسین دی قسم ہے کوئی ذاکری کراں تے میں 20 منٹ پڑھ کے نکل ونگا
ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਆਰ ਕੋਲੋਂ ਇਤਨੀ ਲੰਬੀ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹੀ, ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ, ਨਾਮ ਵਰੀ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਹੋ, ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਦੁਆ ਤਾਂ ਕਰੇ ਸੋ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਦੁਆ ਦੀ ਤਾਂ ਕੀਮਤ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪੈਸੇ ਮੁੱਕ ਪੈਂਦੇ, ਦੁਆ ਮੁੱਕਦੀ, ਮੈਂ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਖੜਾ। ਸਾਦਾਤ ਗੈਰੇ ਸਾਦਾਤ, ਪਲੰਗ ਮੰਗਾਇਆ ਨੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ, ਪਲੰਗ 'ਤੇ ਲਿਟਾਇਆ ਨੇ, ਅਗਲਾ ਸੱਜਾ ਪਾਵਾ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਚ, ਨਾਲ ਆਲਾ ਹੁਸੈਨ ਚ, ਪਿਛਲੇ ਦੋ ਪਾਵੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅਤੇ ਜਾਫਰ ਚਾਹੀਆਂ ਨੇ, ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਦੂਹੇ ਹੱਥ ਸੱਜੇ ਲੁੱਟਦੇ ਵੱਧ ਖੱਬੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪਾ ਦੇ, ਜੇ ਪੁੱਛੋ ਤਾਂ ਕੀ ਆਖ ਸਮਝ ਆ, ਸਮਝ ਆਈਏ ਤਾਂ ਡੇਢੀ ਨੇੜੇ ਆਈਏ, ਘਰ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨੇੜੇ ਹੈ। ਅਲੀ ਫਰਮੈਦਨ ਹਸਨੈਨ ਜੀ ਬਾਬੂ, ਪਲੰਗ ਰੱਖੋ, ਪਲੰਗ ਰੱਖੋ, ਮੀਸਮ ਜਿਤਨੇ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆ ਖਲੀ ਪਿਆ ਤੇ ਘਰ ਲੱਗੇ, ਅਲੀ ਪਿਆ ਫਰਮੈਨ ਦੇ ਘਰ ਲੱਗੇ, ਮੀਂਹ ਸਮਾਂਦੇ ਕਿਵੇਂ ਛੋੜ ਕੇ ਮੌਲਾ ਆਪਣੀ ਹਾਲਤ ਦੇਖੋ, ਸਬੂਏ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੋ, ਅਲੀ ਸਿਹਤ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ। ਅਲੀ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਜ਼ਖਮ ਨਾ ਰੁਕਾ, ਮੈਂ ਜੋ ਪਿਆ ਤਾਂ ਲੱਗੇ ਰਜੋ ਆ ਤੇ ਕਿਉਂ ਬਿਜਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਫਰਮੈਂਦੇ ਸੁਣਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਪਿਆ ਮਸਜਿਦ ਗਾਜ਼ੀ ਪਿਆ ਦਾ ਦੇਣ ਬੂਏ ਤੇ, ਮੈਂ ਜਾ ਪਲੰਗ ਅੰਦਰ ਵਜਣਾ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਧੀ ਵਾਲ ਕੋਲ ਕਰੋੜਾ ਹੈ, ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸਾਫ ਹੀ ਸੁਣਨ, ਮੇਰੀ ਗੈਰਤ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇ, ਔ ਮਾਣੇ ਵਾਲੇ ਆ ਦੇਖੇ ਨਾ ਯਾਰੀ ਕੂਫਾ ਦਾ ਦਾ ਮੈਂ ਗੈਰਤ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਜੀ, ਉਹ ਵੇਲੇ ਕਿਤੇ ਗਿਆ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਟੁੱਟ ਟੁੱਟ ਕੇ ਵਧੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਮਾਰੋ ਮੈਂ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਭੇਡ, ਅਲੀ ਦਾ ਪਲੰਗ ਡੇਢੀ 'ਚ ਰੱਖਣ। ਕੁਛ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਮੁਲਜਮ ਰੱਸੀਆਂ ਜਕੜੋਇਆ, ਹੱਥ ਪਿੱਛੇ ਬੱਧੇ, ਅਲੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਹਸਨ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਬਤ, ਹਸਨ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਕਰੇ ਬਾਬਾ, ਹਸਨ ਜੀ ਬਾਬੂ ਮੈਂ ਉਠਾ, ਅੱਖਾਂ ਵਸ ਪਈਆਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ, ਅਲੀ ਫਰਮੈਂਦੇ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਸੁਣਾਈ ਮੈਂ ਅਲੀ ਕਦਾਂ ਤੇਰੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ, ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਫਰਮੈਂਦੇ ਕਸ਼ ਮੰਗਿਆ ਹੋਈ ਮੈਂ ਅਲੀ ਨਾ ਕੀਤੀਆਂ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ, ਸਾਰੇ ਬੜੇ ਤਜਰਬੇ ਨੂੰ ਮੋਹਰ ਲੱਗਿਆ, ਭਾਈ ਜਾਨ ਤਾਂ ਅੱਬਾਸ ਕਿਵੇਂ ਆਏ ਹਯਾਤੀ ਆਵੇ ਜਿਵੇਂ ਤਸਾ ਪਾਣੀ ਗਵਾਉਂਦਾ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਬੋਸ ਦੇ ਕੇ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲਿਓ, ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂ ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਤੂੰ, ਜੰਬਲ ਮੈਂ ਦਿਓ ਹੁਸੈਨ ਪਾਣੀ ਹਿੰਨਾ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਹੁਸੈਨ, ਪਰ ਮੈਂ ਸ਼ਬੀਰ ਵੱਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਤੂੰ ਮਿਲਾ
मजा बदड़ा के याद करे सी कै सखी नुमारा कमाल झुक गई है राजी उठाबाल खोली बैठी कदमा दे आदरा क्या दे बाबा पिया दे मेरे का दरवाजा शरबत बना उम्र बनी ना दिए जीवे बाप बाबा दयों ने मां हाय जरूर कर अब्बास दे हत्था ते जाम पानी दा शरबत दा इशारा करे सा बतूल धनावे आप इशारे दी कदर करे अखां बंद लेना हाथ पर मैं दिन पी ते नहीं मुकद्दर मैं नहीं नसीब अगर बाबा इजाजत दे मैं तेरे को वाल ज़ैनब दे क्यों खुलाई क्या बात है भाई नासिर जलील उधर गई है तुम्हारे को पढ़ दे माहौल आज अजीब कोई खुशामत नहीं इमाम हुसैन गवाए मैं जैदा चेहरा देता हूँ रोंद बैठ जैदा ये जी माहौल बन मने किसे मासूम दिया मर्द फैन वी ते की दी दरमियानी रात आखरी जुमला स्टेज छुड़े दरमियान यकीन कराए बीते की दी दरमियानी शब अली दिल्ली दी आखरी रात पर कोई पत्थर द दिल त नहीं माने आले ऑफर मैं लेना मिलैया रुकैया कल सुनो मिलैया तकिए तू अली हयातियों में सर छाए अली दी आवाज बया दिए लेना बजदा दी आई है कदा कोई सवाल कीता है नहीं बाबा अली फर मैं जे नाराज न थी मैं एक दवा मैं टुर के दिखा हुक्म अली टुर पई है चौथा कदम चाहे चादर पे रज लिपटी है हुसैन दम थाली दे पैर दे अल्लाह जाने की हो जी अटैमा सब लख बदमाशा बदिया दिए राजे हो मैं देना ए होने हो बड़े पुराने आजादा और माती में थे हो हाय जरूर की थी वतली फरमाने दो चीजा रह गई हैं एक सजदा एक किबला खुतबा हुसैन भेण दे बैठे आलिया शबीर क्यों शर्मा के बैठे रहंदे हो हुसैन आदे बाबा जेड़ा सजदा रह गया करबला मैं देसा ज़ैनब दिए जेड़ा खुतबा रह गया शाम दे दरबार मैं जरूर मिले एक मेहरबानी करे जरा खुद बात शुरू करा आवे जरूर मरहबा ए रुने होनो अदादार बड़े मातमी पुराने अदादार बैठे वतली हुसैन को सदे वत अमीर कायनात अमीर पुत्र नु सदे फरमाएंदन हुसैन हाथ लंबा कर इशारा समझे से तहां जा से हसन दा हाथ जाके हयाती हुई अली ने हुसैन दे हाथ रखे ठंडा सा भर के फरमाएंदन वड्डे विराद जनाजे दी फरत हुई बानो समझ नहीं आई जमाई के आए जिन्होंने जवाब साहब समझ आई है और रो रहे हैं वतली दी आवाज पयां दी ज़ैनब लैया वतली दी आवाज पयां दी हुसैन लैया पर कोई पत्थर दा दिल थने ओ तेरी जवानी दी कसम ए हुसैन दाद बगड़ के अली ज़ैनब दे हाथ रखे फर मैं तन पीवा मिनत बिया करे ना भिरा दा ख्याल रखे ओ मातमिया ओ यकीन कराए
ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਰਹਿਣਾ ਮਿਲਈਆ ਮੇਰੇ ਦੇਖੋ ਰੁਕਈਆ ਲਈਆ ਕਲਸੋ ਮਿਲਈਆ ਵਤਨੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੇ ਗਾਦੀ ਤੂੰ ਵਿਆ ਤਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤੇ ਚਾਦਰਾਂ ਤੇ ਦਾਮਨ ਨਹੀਂ ਪਕੜਿਆ ਗਾਲੀ ਦੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਬਬਰ ਮੈਂ ਕਰ ਬਾਬ ਨਾਲ ਵਾਦਾ